بچے تو گرو کر رہے ہیں نا ماشاءاللہ. کئی ہمارے اسلام بھائی ایسے ہیں جو مدنی چینل کے ناظرین ہوں گے کہ جن کے بچوں کی ماشاءاللہ پیدائش ہوئی ہوگی, ننھے بچے ہوں گے, پڑھ رہے ہوں گے, آگے بڑھ رہے ہوں گے. میرے ناظرین بھی سوچیں کہ جو آپ گھر میں ان کو لقمے دے رہے ہیں, گھر جا کر انہیں جو رقم دے رہے ہیں اپنی بچوں کی امی کو, اپنے والدین کو, حلال ہے یا نہیں؟ ورنہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم اس پوری نشو نما کو حرام جہنم کا ایندھن بناتے چلے جا رہے ہیں. یہ اپنے بچوں پر بھی ظلم ہے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں. ان کا کیا قصور ہے, انہیں کیا پتا ہے, مگر حرام کما کر اپنے بچوں کے منہ میں ڈالنا, گویا ان کے لیے بھی ہم اللہ نہ کرے جہنم کا سامان نہ کر رہے ہوں.